تشکیلِ سیرت و کردار کے لیے نمازِ پنجگانہ کا باجماعت اہتمام ہے۔ قرآن پاک کو سینوں میں محفوظ کرنے کے لیے شعبہ تحفیظ القرآن بھی پوری محنت اور تندہی کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ 300 سے زائد بچے حفظ قرآن کے مرحلے سے گزر رہے ہیں۔ دارالعلوم محمدیہ غوثیہ کے نظام تعلیم کے تحت حصول علم کا دورانیہ 9 برسوں پر محیط ہے۔ کلاس میں گزشتہ اسباق کو لازمی سنا جائے اور استاد نئے لیکچر کے لیے بھرپور تیاری کے ساتھ کلاس میں آئے۔ استاد اور شاگرد کے درمیان روایتی اقدار کا رشتہ موجود ہے۔ دینی مدارس کا نصاب تعلیم ایسا ہونا چاہیے جس سے فراغت پانے کے بعد انسان میں علوم قدیمہ کے ساتھ ساتھ علوم جدیدہ سے پوری واقفیت اور حالات حاضرہ پر گہری نظر ہونی چاہیے۔ جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی۔ مصطفیٰ نماز ظہر کے بعد تکرار و مطالعہ کا وقت ہوتا ہے۔ طلباء اگلے دن کے سبق کا مطالعہ کرتے ہیں۔ جب ہوا تذکرہ حسن محبوب کا، والدحا کہہ دیا والقمر پڑھ لیا، والدحا کہہ دیا والقمر پڑھ لیا۔ عصر سے مغرب کا درمیانی وقت تفریح کے لیے مختص ہوتا ہے۔ اس دوران طلباء اپنی اپنی دلچسپیوں کے مطابق کھیلوں میں حصہ لیتے ہیں۔ خوشبو کرم فاؤنڈیشن یوتھ ونگ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں طلباء کی تحریکی اور ادبی سرگرمیاں پروان چڑھتی ہیں۔ بات بھی بن گئی۔ مصطفیٰ رحمت۔ طلباء کی اخلاقی تربیت کے لیے
हफ्तावार बज़्म ज़ाहिद का इनेकाद किया जाता है, जिसमें बानी इदारा हज़रत पीर सैयद ज़ाहिद सिद्दीक बुखारी अपने पंदो नसाह से नवाजते हैं। जिस तरह सूरज की रोशनी किसी रंगो नस्ल के लिए मखसूस नहीं, ऐसे ही दारुल उलूम बोकन शरीफ के इल्म की रोशनी हर किस्म की फिरका वाराना आलाइशों से पाक है। जिस वक्त शाम का सूरज मगरिब में गुरूब हो रहा होता है, इसकी खामोशी ऐसी ही होती है जैसे दारुल उलूम मुहम्मदिया गौसिया बोकन शरीफ खामोशी के साथ तालीमी और दीनी मैदान अमल में खिदमात सर अंजाम दे रहा होता है। रहे ताब फरोजा तेरा खावरे दरख्शा, तेरी सुबह नूर अफशा कभी शाम तक ना पहुंचे।